जय आज हम क्लास 8 उर्दू का सबक नंबर 19 पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें नज़म मेरा वतन के बारे में पढ़ेंगे। इस लेसन को हम एक ही वीडियो में कंप्लीट करेंगे, तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले ये एक नज़्म है मेरा वतन, और ये लिखी किसने है? शफीउद्दीन नियर ने इसको लिखा है। शफीउद्दीन नियर ने मेरा वतन के बारे में। तो सबसे पहले आपको ये हवाला लिखना है पेपर में। जब भी आपको इस नज़्म का बंद आएगा, कोई भी बंद आ जाए, पहला बंद, दूसरा या तीसरा, तो उस बंद से पहले जो तशरीह आप करोगे, तशरीह से पहले आपने ये हवाला लिखना है, क्योंकि ये 2.5 नंबर का हवाला होता है। अगर आपको 5 नंबर का क्वेश्चन है तो 2.5 नंबर आपको हवाले के मिलते। तो ये अशार, हवाला कैसे लिखना है कि ये अशार नज़्म मेरा वतन से लिया गया है या लिए गए हैं। इस नज़्म के शायर शफीउद्दीन नियर हैं। इस नज़्म में शायर ने अपने वतन की कुदरती खूबसूरती, सरसब्ज़ शादाब मनाजिर और नियामतों को बयान किया है। इसके बाद जो है आपको ये तशरीह लिख, पहला बंद कि ये मेरा वतन है, ये मेरा वतन, वो चिड़िया, वो तोता, वो मैना, वो मोर, वो कोयल, वो बुलबुल, वो कमरी चकोर, वो झीलों की लहरें, वो दरिया का जोर, वो झरनों का गिरना, वो पानी का शोर, वो सरसब्ज उसके पहाड़ और बन, ये मेरा वतन है, ये मेरा वतन। तो इसकी तशरीह क्या है? इसमें कोई मुश्किल अल्फाज नहीं है कि इस बंद में शायर अपने वतन की खूबसूरती, कुदरती खूबसूरती बयान करता है कि ये मेरा वतन है, ये मेरा वतन। वो चिड़िया, वो तोता, वो मैना, वो मोर, यानी जो इस मुल्क में, इस वतन में जो जो भी चीज़ें हैं या जो जो भी कुदरती मनाजिर हैं, ये अल्लाह तबारक व तआला की मखलूक है, उनका जिक्र कर रहा है। कि शायर कहता है कि मेरे वतन में तरह तरह के खूबसूरत परिंदे जैसे चिड़िया, तोता, मैना, मोर, कोयल और बुलबुल पाए जाते हैं। यहाँ झीलों की लहरें, बहते दरिया, खूबसूरत झरने और सरसब्ज पहाड़ मौजूद हैं। इन दिलकश मनाजिर की वजह से शायर अपने वतन पर फख्र महसूस करता है और मोहब्बत से कहता है कि ये मेरा वतन है। ठीक है, तो ये पहले बंद की तशरीह। इसके बाद दूसरा बंद आता है, वो गल्ले, वो मेवे, वो तरकारियाँ, वो खुश रंग फूलों की गुलकारियाँ, वो सरसब्ज बागों की फुलवारियाँ, वो सैराब और खुशनमा की यारियाँ, ज़मीनें वो ज़रख़ेज़ दिलकश चमन, ये मेरा वतन है, ये मेरा वतन। तो इसकी तशरीह है, इस बंद में शायर वतन की ज़रूरी पैदावार और कुदरती नियामतों का जिक्र करता है। यानी ज़राअत, जो भी पैदावार है, ज़मीनों से निकलने वाली चीज़ें, जैसे कि फूल हैं, मेवे हैं, गल्ला है, और इसके अलावा ज़मीनों से निकलने वाले ज़रख़ेज़ और दिलकश चमन जो है, इसके बारे में ज़िक्र कर रहा है। तो ये क्या है? कुदरती नियामतों का ये ज़िक्र कर रहा है शायर। शायर कहता है कि मेरे वतन में अनाज, फल, सब्जियाँ और रंग-बिरंगे फूल बकसरत पाए जाते हैं। यहाँ के बागात सरसब्ज़ और खूबसूरत हैं, जबकि खेत और कियारियाँ पानी से सैराब रहती हैं। वतन की ज़रख़ेज़ ज़मीनें इसे एक खूबसूरत बाग की शक्ल देती हैं। इसलिए शायर अपने वतन से बेहद मोहब्बत करता है। इसके बाद तीसरा बंद है, पहाड़ों का मंजर, बनों का समा है, इनमें हज़ारों ही चश्मे रवां, कहाँ तक बयां उसकी खूबियाँ है, फिरदौस का इस चमन में गुमा, ये बागे इरम है, ये बागे अदन, ये मेरा वतन है, ये मेरा वतन। रवां का मतलब होता है बहना, और फिरदौस कहते हैं जन्नत। इसकी तशरीह है कि इस बार में शायर वतन की बेमिसाल खूबसूरती को बयान करता है। शायर कहता है कि वतन के पहाड़, वन कहते हैं पहाड़ को, जंगलात और बहते हुए चश्मे निहायत दिलकश हैं। उसके हुस्न जमाल को अल्फाज में बयान करना मुश्किल है। शायर के नज़दीक इसका वतन जन्नत के मानिंद खूबसूरत है।
اسی لیے وہ اپنے وطن کو باغ ارم اور باغ عدن سے تشبیہ دیتا اور اپنے وطن پر فخر کا اظہار کرتا. ٹھیک ہے. اس کے بعد اسی نظم کا جو ہم نے اس کی تشریح پڑھی، اس کا مختصر سا خلاصہ میں نے یہاں لکھا ہے کہ نظم بھی میرا وطن کا خلاصہ. ہو سکتا ہے آپ کو اس نظم کا خلاصہ پیپر میں آئے، اس لیے اس کو تیار کرنا ہے. بالکل چھوٹا سا ہے کہ اس نظم میں شفیع الدین نیر نے اپنے وطن کی خوبصورتی اور قدرتی نعمتوں کو بیان کیا ہے. شاعر وطن کے خوبصورت پرندوں، جہلوں، دریاؤں، جھرنوں، پہاڑوں اور جنگلات کا ذکر کرتا ہے، اور وطن کی زرخیز زمینوں، سرسبز باغات، پھلوں، سبزیوں اور رنگ برنگے پھولوں کی بھی تعریف کرتا ہے. شاعر کے نزدیک اس کا وطن نہایت حسین اور دلکش ہے. وطن کے خوبصورت مناظر اسے جنت کی یاد دلاتے ہیں، اسی لیے شاعر اپنے وطن سے بے حد محبت کرتا ہے اور اس پر فخر محسوس کرتا ہے. اب اس کا مرکزی خیال کہ وطن اللہ تعالیٰ کی ایک عظیم نعمت ہے، ہمیں اپنے وطن سے محبت کرنی چاہیے اور اس کی خوبصورتی اور ترقی کے لیے کام کرنا چاہیے. تو یہ اس کا بالکل مختصر سا خلاصہ تھا، یہ آپ کو تیار کرنا ہے. اس کے بعد آتا ہے کہ اس نظم کے سوالوں کے جوابات. سب سے پہلا سوال ہے کہ شاعر اس نظم میں کیا پیغام دینا چاہتا ہے. اس کا جواب ہے شاعر اس نظم کے ذریعے ہمیں اپنے وطن سے محبت کرنے، اس کی قدر کرنے اور اس کی خوبصورتی پر فخر کرنے کا پیغام دیتا ہے. سوال نمبر 2، اس نظم کے شاعر کا نام لکھیے. تو اس نظم کے شاعر کا نام شفیع الدین نیر ہے. اس نظم میں پیارے وطن کی کیا کیا خوبیاں بیان کی گئی. تو اس نظم میں وطن کی خوبصورتی کا ذکر کیا گیا. شاعر نے جھیلوں، دریاؤں، سرسبز پہاڑوں، جھرنوں، جنگلات، پھلوں، سبزیوں، پھولوں اور زرخیز زمینوں کی تعریف کی ہے. اس کے بعد آتا ہے سوال اگلا کہ ہے فردوس کا اس چمن پر گما، اس مصرے سے کیا مراد. تو اس مصرے سے مراد یہ ہے کہ شاعر اپنے وطن کو اتنا خوبصورت سمجھتا ہے کہ وہ اسے جنت کے برابر قرار دیتا ہے. اس کے بعد دلکش چمن کس کو کہا گیا، کہ شاعر نے اپنے خوبصورت اور سرسبز وطن کو دلکش چمن کہا ہے. شاعر نے نظم میں کن کن پرندوں کا ذکر کیا. تو شاعر نے نظم میں چڑیا، طوطا، مینا، مور، کوئل، بلبل، قمری اور چکور جیسے خوبصورت پرندوں کا ذکر کیا ہے. تو اس میں یہ جو پرندوں کے نام دیے ہیں یہ آپ کو تیار کریں. اور اب آتے ہیں نیچے لکھے ہوئے لفظوں کو جملوں میں استعمال کیجیے. الفاظ دیا گیا ہے دریا. دریائے جہلم کشمیر کا ایک مشہور اور خوبصورت دریا. آپ کوئی بھی جملہ اس میں بنا سکتے ہیں. جیسے پہاڑ ہے، ہمارے وطن میں بلند و بالا پہاڑ پائے جاتے. وطن، ہمیں اپنے وطن سے بے حد محبت کرنی چاہیے. منظر، پہاڑوں اور جہیلوں کا منظر بہت دلکش لگتا ہے. چمن، بہار کے موسم میں چمن پھولوں سے بھر جاتا ہے. سما، بارش کے بعد وادی کا سما نہایت حسین ہو جاتا ہے. تو یہ اس کے جملے تھے. انہی الفاظ کے یہی الفاظ آپ کو پیپر میں آئیں گے اور انہی الفاظ میں سے کوئی ایک دو آپ کو آئیں گے، ان کے جملے آپ کو بنانے ہیں. اپنی ورڈنگ میں لکھ سکتے ہو یا آپ یہ تیار کر سکتے. اس کے بعد املا درست کیجیے. دیکھیے یہاں غلط اور صحیح جملہ دیا گیا ہے. صحیح جملہ ہے ترکاریاں، اور اس طرح ترکاریاں جو ہے یہ غلط ہے. باغوں اور باغوں، یہ بھی باغوں پڑھا جائے گا لیکن غلط. باغوں اس طرح لکھا جاتا ہے. منظر اور منظر اگر ہم اس طرح لکھیں تو یہ غلط ہے. وطن، وطن اگر اس طرح لکھتے ہیں تو یہ غلط ہے. سرسبز، تو یہاں سرسبز، تو یہ بھی غلط ہے. اس کے بعد مصرع مکمل کی تھی. وہ چڑیا، وہ طوطا، اب یا وہ مینا، وہ مور. وہ مینا، وہ مور آئے. دوسرا وہ کوئل، وہ بلبل، وہ قمری، چکور. یہ وہ قمری چکور جو ہے یہ آپ کو لکھنا ہے. وہ سرسبز، اس کے پہاڑ اور بن. یہ میرا وطن ہے، یہ میرا وطن. مطلب جو بھی اس میں بریکٹ میں دیے گئے ہیں یہ آپ کو وہاں پیپر میں نہیں ہوگا، ان کو آپ نے تیار کر لو. اس کے بعد آتا ہے سوال نمبر 5، مصروں کو صحیح ترتیب سے لکھ کر مکمل کیجیے. وہ گلے، وہ میوے، وہ ترکاریاں، وہ خوش رنگ پھولوں کی گلکاریاں،
جو بھی ریڈ کلر میں دی گئی ہیں، تو یہ وہاں پیپر میں نہیں ہوگا، یہ آپ کو تیار کرنے ہیں، پوری نظم آپ کو یاد ہونی چاہیے، اور تبھی آپ جو ہے ان کو صحیح ترتیب میں لکھ سکتے ہیں۔ کہاں تک بیاں اس کی ہوں خوبیاں، کہ فردوس کا اس چمن پر گما، وہ سرسبز باغوں کی پھلواریاں، وہ سیراب اور خوشنما کیاریاں، وہ جھیلوں کی لہریں، وہ دریا کا زور، وہ جھرنوں کا گرنا، وہ پانی کا شور۔ اب دیکھو، اس کی ترتیب اگر آپ کو تیار نہ بھی ہو، پھر بھی آپ اس کو ترتیب سے لکھ سکتے ہو۔ جیسے سب سے پہلے مصرے میں لکھا ہے ترکاریاں، اب یہاں خوبیاں ہیں، پھلواریاں ہیں، زور اور شور ہے، تو ترکاریاں تو گلکاریاں، گلکاریاں، مطلب یہ ایک جیسے الفاظ جو ہے یہ ایک مصرے میں ایک شعر میں آتے ہیں۔ اسی طرح خوبیاں گما، پھلواریاں کیاریاں، زور شور، تو یہ جو ہے ترتیب سے آئیں گے۔ تو دوستو یہ تھے آج کے اس لیسن کے سوال و جواب، اور اس نظم کے کچھ تشریح ہم نے پڑھی ہے، کچھ مصرے تھے ان کو ہم نے تشریح کے ساتھ پڑھا۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ سب کو پسند آ گئی ہو۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ۔ ملتے ہیں اگلے سبق میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ و خدا بخش۔